अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली में ठीक ठाक और उम्मीद करती हूँ आप भी ठीक होंगे। ये मेरी एनिवर्सरी की सेलिब्रेशन है, हम लोग गए हुए थे, मेरे हस्बैंड ने डिनर रखा हुआ था तो ये हम लोग डिनर पे गए। यहाँ पे मेरे हस्बैंड ने बुकिंग करवाई हुई थी तो जस्ट हम दोनों ही गए थे, मैं और मेरे हस्बैंड। अच्छा तो नहीं लग रहा था, काफ़ी टाइम के बाद मैं गई हूँ, वरना मैं बच्चों के साथ जाती हूँ ज़रा फैमिली के साथ, लेकिन इस दफ़ा हस्बैंड कह रहे थे कि एडवांस में एक दिन पहले सब फैमिली के साथ किया था और नेक्स्ट डे कह रहे थे सिर्फ हम दोनों ने जाना है। तो फिर ये इन्होंने बुकिंग करवाई हुई थी तो वहाँ की है। ये देखें जी खाने, ये देख के ही पेट भर गया मेरा और नाइस था, ठीक था इनका। ये फ़र्स्ट टाइम हम इधर रॉयल नवाब में गए, इस वाले में पहली दफ़ा गए। उनके कबाब बहुत मज़े के थे, ये वाले कबाब मुझे पसंद आए। मैंने ये कबाब दो लिए और सैलड थोड़ा सा लिया है। बस बस मेरा ऐसे ही पेट भर जाता है। बहुत मज़े के कबाब थे ये वाले। चिप्स थे, ये देखें जी, ये सारी वैरायटी है, लेकिन देख के जो है ना इतना बंदा हो जाता है ना फुल के। पहले बंदा सोचता है ये भी खाएंगे ये भी खाएंगे, लेकिन खाया कब जाता है। बस मैंने कबाब पसंद किए इनके और थोड़ा सा रशियन सैलड डाला था और थोड़ा सा पास्ता डाला था, दैट्स इट। और एंड में मैंने ना बस ये मेरी प्लेट आपने देखी है और इसके बाद फिर आइसक्रीम खाई थी डिज़र्ट में। बहुत सारी चीज़ें थी, समझ नहीं आती बंदा क्या खाए क्या ना खाए, लेकिन मज़ा आया, काफ़ी मज़ा आया। गया कि क्वालिटी टाइम स्पेंड किया हम दोनों ने काफ़ी अरसे के बाद। बच्चे जब से, मेरे हाल में जब से बच्चे हुए ना, हम लोग बहुत कम ही बार अकेले ऐसे गए, बहुत कम जाते हैं। मेरा दिल नहीं करता, मैं कहती हूँ जाऊँ तो बच्चों के साथ या फैमिली के साथ जाऊँ, लेकिन हस्बैंड कह रहे थे कि इस दफ़ा हम दोनों ने जाना है। तो मैंने कहा चलें। बच्चों को जो है ना घर में खाना वगैरह बना के दे के, उनको बिरयानी बना के दी थी बच्चे पेरेंट्स के पास, तो उन्हें खाना दे के फिर हम लोग 7 बजे गए थे। और ये नान की वैरायटी थी इतनी ज़्यादा इधर, और मैंने रोगनी नान खाए थे बहुत अरसे के बाद, बहुत मज़े के थे। अस्सलाम वालेकुम माय ब्यूटीफुल फैमिली। ये सेकंड डे का है, वो शाम को हम लोग काफ़ी लेट वापस आए थे। फिर नेक्स्ट डे का है, मैंने कहा अपनी रूटीन पे आऊँ, बच्चे स्कूल गए हुए, आज मंडे था तो मैंने कहा चलें क्लीनिंग वगैरह मैं अच्छे से कर लूँ। तो अब मैं डस्टिंग वगैरह करूँगी, बच्चों की रूम से स्टार्ट करूँगी। पहले नीचे से करके आ गई हूँ, अब मैं ऊपर आई हूँ। अब इनका बेड दोबारा से सारा झाड़ के तो फिर सही करती हूँ और रिवर्स करके आज मैं इसका ना इसको डालती हूँ। अभी तो थोड़े दिन ही हुए हैं इसको डाले हुए, साफ़ सुथरा था, लेकिन मैंने कहा चलें अच्छे से ना क्लीनिंग करती हूँ रूम की, ज़रा डस्टिंग वगैरह करूँ। तो लास्ट वीक भी मैंने ओवर की थी। अब यह है कि ज़रा साफ़ सुथरा सा हुआ ना, बच्चे भी टाइडी अप करते हैं तो इतना मैस नहीं करते। तो मुझे इतनी ज़्यादा, जैसे मैं आगे 2-3 दिन बाद करती थी ना रेगुलर से क्लीनिंग, उस तरह नहीं मुझे करनी पड़ती। अब मैंने वीक के बाद आज किया और काफ़ी ठीक था, बच्चों ने इतना मैस नहीं किया हुआ था। तो मैंने कहा चलें फिर भी बच्चे करते हैं तो आज मैं खुद से ना अपने हिसाब से करती हूँ। फिर मैंने इसको उतार के सारा कुछ तो अच्छे से ना झाड़ के तो अब लगा रही हूँ बच्चों का, फिर होवर करूँगी। बच्चे तो अपने हिसाब से करते हैं माशाल्लाह से। जब उनको रूम्स बना के दी थी ना, तो उनको बोला था कि आपने ऐसे ऐसे टाइडी अप करना है, तो ये है कि वो सुबह उठते हैं तो खुद से ही अपना रूम सारा साफ़ सुथरा करके जाते हैं। मैं ऊपर से जब नीचे आती हूँ मैं भी अपना करके आ जाती हूँ, क्योंकि कभी कभार ऊपर जा सकती हूँ दोबारा दिन में, कभी नहीं जा सकती। फिर मैं ज़ोहर के टाइम ही जाती हूँ, तो फिर मुझे अच्छा नहीं लगता कि ऊपर काम वगैरह पड़ा हो या आपका बिस्तर वगैरह ना बना हुआ हो। तो मैं उठती हूँ, मेरी रूटीन है कि जब मैं उठती हूँ सुबह तो साथ ही करके आ जाती हूँ, और बच्चे नीचे आके उठ जगाती हूँ इनको, तो ये भी उठते साथ ही अपना बेड वगैरह सेट करते हैं और फिर ये भी मुँह हाथ धोते हैं और नाश्ता करते हैं। स्कूल के कपड़े भी टाइडी अप करके बॉक्स में डाल के माशाल्लाह से जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। ये है कि रूटीन उनकी अब सही बनी हुई है। ये देखें जी, अब मैंने इसको ऐसे डाल दिया है। अब ये यहाँ पे इस बॉक्स में ना बच्चों ने कपड़े डाले हुए होते हैं अपने, वो इसमें रखते हैं, कहते हैं हमने इसमें अपने ना रात वाले पजामाज वगैरह डाल के रखने हैं। तो अब मैंने करनी है होवर। ये देखें पानी पी के तो बोतल इधर रखी हुई, यानी नीचे वो उधर गिर गई है, उसको उठाऊंगी पहले मैं चेयर निकाल के बिन में डालूंगी। दूसरे बेटे की बोतल भी उधर देखूंगी विंडो के पास, वो भी रखता है, उसकी भी उठा के फेंकूंगी और फिर मैं करती हूँ होवर। ये देखें जी, इसको भी बिन में डालते हैं और फिर होवर स्टार्ट करते हैं, अल्लाह का नाम लेके अपना काम काज शुरू करते हैं। अब आज मैंने कहा बहुत हो गया, इन्जॉय बहुत हो गया, अब एनिवर्सरी भी हमने अच्छे से सेलिब्रेट कर लिया और अपने घर को अब ज़रा सा टाइम दें। तो क्लीनिंग वगैरह करूँ मैं
تو نیچے سے کی ہے، اب مڈل فلور پہ آئی ہوں، پھر اوپر جاؤں گی اپنی روم میں. اور مین جو ہے نا وہ یہی 2 رومز ہوتے ہیں. ایک میرا روم اوپر والا، کیونکہ جب ہم لوگ اوپر جاتے ہیں نا تو شام میں بچے بھی ہمارے پاس جاتے ہیں تو ادھر تھوڑا بہت ہوتا ہے، اور یا ان کا روم بچوں کا. باقی امی کی روم صاف ہوتی ہے، ڈیڈی کی بھی. وہ بچے پھر ظاہر ہے جب آتے ہیں پھر اپنا فون وغیرہ یوز کرتے ہیں، اسٹڈی ٹیبل وغیرہ، تو پھر وہ بیٹھتے ہیں نا اپنے روم میں، تو تھوڑا بہت تو بس ہو ہی جاتا ہے. تو میں نے کہا چلے پہلے ان 2 روم کو اچھے سے تسلی سے کلین کر کے نا پھر باقی کے میں کام کروں گی. اپنی روم کو بھی جو ہے نا جب اوپر سیٹ گئی تھی سیٹنگ کی تھی اس وقت اچھے سے کیا تھا، پھر اس کے بعد میں نے نہیں کی، مجھے ٹائم بھی نہیں اتنا ملا، کوئی نہ کوئی کام رہ ہی جاتا ہے. تو یہ دیکھیں جی، یہ اس باکس میں ابھی بچوں نے کپڑے رکھے ہیں، اس کو بھی پیچھے کیا. تو اب میں نے کہا اس کو کر لوں اچھے سے کلین. اور ویسے بھی منڈے کو میری روٹین ہوتی ہے کہ جب میرے بچے اسکول جاتے ہیں نا ویکینڈ کے بعد، پھر مجھے یہ ہوتا ہے کہ منڈے کو کلین گھر کر دوں نا، تو پھر چلیں 4-5 دن گزر جائیں گے. تو آج میرا یہ کام تھا. کوکنگ ہوئی تھی ہماری، کھانا بنا ہوا تھا. کپڑے دھونے والے میں نے پہلے وہ دھوئے سارے جتنے بھی تھے. 2 دفعہ میں نے مشین لگائی ہے، وہ جو ہے نا ڈال کے آئی ہوں باہر. اور باہر موسم بھی ایسا بنا ہوا تھا، میں نے کہا چلیں کوئی نہیں، جب تک بارش ہوتی تو اس سے پہلے تک باہر ڈال دیتی ہوں نا، ہوا میں ڈرائی ہو جائیں گے. اور بارشوں میں یقین کریں کہ اتنا بارش نے نا تنگ کیا ہوا ہے نا کہ کیا بتائیں. سارا دن بارش ہوتی ہے، 1 منٹ کے لیے بھی نہ نہیں ہوتا کہ بارش رکے. جب بچوں کو اسکول چھوڑنے کے لیے جاؤ اس وقت بارش شروع ہو جاتی ہے، جب ان کی چھٹی کا ٹائم ہوتا ہے تب بارش ہوتی ہے، جب بیچارے مسجد جاتے ہیں اس وقت بارش ہوتی ہے، جب واپس آتے ہیں تو اس وقت بارش ہوتی ہے. انسان کرے تو کرے کیا. بہت زیادہ آج کل بارشوں کا موسم ہے، کافی زیادہ ہر طرف پانی پانی ہوا ہوا ہے، باہر جانے کا بھی دل نہیں کرتا. تو بس یہی کچھ چل رہا ہے آج کل کی، یہی روٹین ہے. وہ میری طبیعت بھی پتہ نہیں کیوں ٹائرڈ اتنی زیادہ ہوئی ہیں پچھلے دنوں، ظاہر ہے گھر کا کام تھا تو اس وقت تو پتہ نہیں چلانا، تو اب طبیعت تھوڑی سی نا ڈاؤن ہوئی ہے. باڈی میں اتنا پین ہو رہا تھا تو میڈیسن لی ہے، تو اس سے تھوڑا سا بہتر فیل کر رہی ہوں. آج بھی ابھی بھی میں وہی صبر کر رہی ہوں. ایک میڈیسن جو ہے نا کھا کے پیراسٹامول کی ٹیبلٹ لی ہے کھا کے، تو پھر میں نے کہا چلیں بیڈ میں تھوڑی دیر کے لیے آرام کرتی ہوں. بچے اسکول گئے ہوئے ہیں اور باہر بارش کافی تیز ہو رہی ہے، تو میں نے کہا چلیں میں اپنی وائس اوور کر لیتی ہوں، اپنی ویڈیو کو کرتی ہوں، اور پھر اس کو میں نے اپلوڈ بھی کرنا ہے. آج کل دل نہیں کرتا ذرا بھی، بالکل بھی دل نہیں کرتا کہ میں ویڈیو اپلوڈ کروں یا کچھ. تو یہ جو کلپس پڑے ہوئے ہوتے ہیں میں نے کہا چلیں ان کو کر دوں. بچوں کی روم کو کلیئر کر کے آئی ہوں، اور اب جو ہے نا یہ دیکھیں میری اپنے روم کی باری ہے. سارا کچھ باہر نکال کے رکھا ہے، یہاں ہوور لے کے آئی ہوں، اسٹیئر سے ہوور کی ہے، نیچے سے کی ہے، اور اپنی بیڈ کا سارا کچھ اتارا ہے نیچے. اس کو جھاڑ کے نا پھر لگاؤں گی اوپر، اور پھر ہوور ساتھ میں. یہ دیکھیں ابھی 2 ویک سے وہ مشکل ہوئی ہیں. ابھی جو ہے نا بیڈ وغیرہ جو ہے نا صاف ہی ہیں، اتنا زیادہ انہوں نے نہیں کیا ہوا. بچوں نے بھی صاف رکھے ہوئے، میرا بھی صاف تھا، تو اس لیے ان کو چینج نہیں کیا. میں نے کہا ابھی تھوڑا ہی ٹائم ہوا ہے، صاف ستھرے بستر تھے، بس ان کو نا جھاڑ کے اچھے سے جو ہے نا ڈالا ہے دوبارہ سے، اور ہوور کر رہی ہوں. آج نا میں نے اپنی کمرے کی ڈرو صاف کرنی تھی. یہ دیکھیں جی کلین ہو گیا، کتنا پیارا لگ رہا ہے، صاف ستھرا روم. یہ دیکھیں جی واش روم بھی صاف کی ہے، واش روم کا ایریا سارا کلین کیا ہے. اور اپنی ڈرو میں نے صاف کرنی تھی، اس کو جو ہے نا اچھے سے میں نے صاف کیا. جب سے بنوائی ہوئی ہے نا اس وقت ایک دفعہ کی تھی، پھر اوپر ہم لوگ اتنا آتے ہی نہیں ہیں تو نہیں مجھ سے کرنے ہوئی. تو آج میں نے باہر سے اچھے سے نا اس کو کلینر سے صاف کیا ہے اپنی کبرڈ کو. تو یہ تھی میری آج کی کلیننگ کی روٹین جو کہ میں نے شیئر کی ہے آپ لوگوں کے ساتھ. تو بس آپ چلتے ہیں نیچے. جو کپڑے جو ہے نا انہوں نے دیے ہیں مجھے وہ جا کے سنبھالتی ہوں سارے. یہ یہاں کا ویدر ہے، یہ ویو ہے سارا. اور کچھ لوگوں نے ابھی گارڈن میں ڈالے ہی ہیں کہ ڈرائی ہو جائیں. مجھے لگتا نہیں ہے کہ ان کے کپڑے سوکھ جائیں. میں نے تو ٹائم سے پہلے میں نے کہا پلیز اتار دیں کیونکہ بارش شروع ہوگی تو پھر اتارنے کا موقع نہیں ملے گا، بندہ خود بھی بھیگ جاتا ہے. اور کپڑے بھی اتنی مشکل سے ڈرائی کیے ہیں 2-3 دفعہ، تو آج میں نے دھوئے ہیں. 2 لانڈری لگائی ہیں، اور ایک ہاتھ سے جو ہے نا میں نے پوری لانڈری کے کپڑے تھے جو میں نے ہاتھ سے واش کیے ہیں. تو یہ دیکھیں جی اب ساری جو ہے نا کلیننگ ہو گیا. میں نیچے چلتی ہوں اور آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں جو بچوں کی روم کا میں نے کیا ہے صاف ستھرا، اس کا بھی میں آپ کو ویو دکھاتی ہوں کہ سیٹ لاسٹ میں سیٹنگ اس کی دیکھیں کیسی ہوگی ہے. یہ دیکھیں جی صاف ستھرا روم ہو گیا، بچوں کا بھی، مم کا بھی، اور ڈیڈی کا بھی. ساری تقریباً کلیننگ میری اچھے سے ہو گئی ہے. یہ امی کا روم ہے، یہ بھی صاف کیا ہے. یہ دیکھیں
اس کو بھی اچھے سے اوور کی ہے، اور پیسیج دیکھے صاف ستھری ہوگی. اب مجھے سکون رہے گا، 4-5 دن میرے گزر جائیں گے. نیچے سے تو ریگولرلی ہوتی ہے لیکن اوپر سے اب اتنی زیادہ جو ہے نا نہیں ہوتا میس، تو مجھے پھر 4-5 دن بعد کرنی پڑتی ہے، یا ویک بھی ہو جاتا ہے کبھی کبھی. یہ تھی میری آج کی ویڈیو.